لیکن میں جو کہہ رہا تھا وہ سن لو اگر ماں سے محبت کرتے ہو ماں کی محبت چاہتے ہو تو ان کے لیے کام کرو آج کی رات رات ان کے نام سے صدقہ کرو مدرسہ صابریہ حنفیہ جہاں لکھا وہاں ہم لوگ کھڑے ہیں جو کھڑا رہے گا وہ ایک ہزار اچھا اچھا اپنی ماں سے محبت کرتے ہو ہاں جی کرتے ہو ماشاء اللہ جتنے موبائل ہیں چلا دیکھیں اچھے اچھے میں پڑھتا ہوں میں تجھ پہ قربان فیروز صاحب نے 1100 روپیہ اپنے والدین کے نام سے دیا ہے جن کو ماں سے محبت ہے وہ لوگ چلائے گئے اپنے مرشد کے نام سے روپیہ دینا چاہتے ہیں وہ آ جائیں اللہ جناب بھائی شاکر صاحب نے 1100 روپیہ اپنی والدہ کے نام سے دیا اللہ اسے قبول کر کوئی ایک ویسا کروانا ہے جناب مقصود بھائی کہاں گئے دلبر بھائی بہت یاد کر رہے ہیں مقصود بھائی اگر سن لیں آواز تو آ جائے اے میرے بھائی اگر بچا دینا بھائی کسی نے سر پہ نہ گرے ماشاءاللہ یہ میں نے پہنا ہوا اس کو میں پہننا ہوں جو مدرسے کے نام پر 1000 دے گا سبحان اللہ کون ایسا بھائی ہے جو یہ میرا اتارا ہوا پہنے گا اتنے پلس چلے ہیں 1100 سوال جلدی آ جا لیٹ نہ کر ایسا موقع جلتا ملتا نہیں آج دیکھ لیتا ہوں کیا اسے سیور شاہین سے پیار کرارے ہونا پیار ہے جلدی آ سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت جناب دلبر شاہی صاحب ماشاءاللہ ادھر سے 1100 روپیے دلور شاہی صاحب کی محبت میں اس بچے نے جامعہ صابری سبحان اللہ یہ دیکھیے ایک بچہ اور آ گیا دیوان ہے دلور شاہی ماشاء اللہ 1100 روپیہ اس بچے نے بھی جامعہ کو دیا ایک نوجوان اور آ گئے
ان کے پاس سبحان اللہ سبحان اللہ ما شاء اللہ جلدی کرنا وقت زیادہ ہو رہا ہے جلدی سے آپ لوگ آ جائیں